बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, इलेक्शंस में सिर्फ 14 दिन बाकी हैं। 15वें दिन नताइज आना शुरू हो जाएंगे। इस हवाले से इमरान खान साहब ने मीडिया से गुफ्तगू किया डयाला जेल के अंदर। आपको क्या नजर आ रहा है, इमरान खान का इस हवाले से प्लान क्या है? देखिए करामत मुगल साहब, इस वीडियो को ना हम 4 हिस्सों में कर लेते हैं। पहले हिस्से में हम ये कवर करेंगे कि इमरान खान साहब तक जो मीडिया की रसाई है उसमें एक अजीब व गरीब किस्म की पुरस्रारियत है, और फिर कुछ सवालात जन्म लेते हैं। उन सवालों का जवाब मुमकिना तौर पर क्या हो सकता है उसको एड्रेस करेंगे। और इसी वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि किस तरीके से जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इलेक्शन कैंपेन है, ये पाकिस्तान की सियासी तारीख की, या शायद दुनिया की सियासी तारीख की सबसे मुख्तलिफ कैंपेन है। अच्छा। कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो शायद कभी कहीं दुनिया में सियासी तौर पर कैंपेन चलाते हुए प्रैक्टिस ना हुई, एटलीस्ट नॉट टू माय नॉलेज। सही। मेरे इल्म में नहीं है। अगर देखने वाले कोई ऐसी एग्जांपल कोट कर सकते हैं पूरी दुनिया की अब तक की सियासी तारीख में से, तो निकाल कर पेश कर दें। और फिर ये जो इमरान खान साहब की कैंपेन है, ये एक चौमुखी जंग है। इसमें क्या क्या कुछ हो रहा है और बहुत कुछ हैरान कुन चीज़ें जो है वो हो रही हैं। उनमें से कुछ जो है वो बिट्स एंड पीसेस में रखेंगे। आखिरी 15 दिन है जनाब ये इस तरह के, सही। और इंतजार के। अडयाला जेल में भी इंतजार हो रहा है, पूरे पाकिस्तान को इंतजार है, तहरीक इंसाफ के लोगों को इंतजार है। 14 दिन रह गए हैं, इलेक्शंस होंगे 15वें दिन, और 15वें दिन की रात जब शुरू होगी तो उस वक्त इंतखाबी नताइज आना शुरू हो जाएंगे। तो जो कुछ होना है अगली हुकूमत के हवाले से, आइंदा सियासी मंजरनामे के हवाले से, वो होना इन दिनों में। तो बड़े मारा मारी वाले दिन शुरू होने वाले हैं। सही। खान साहब ने जो गुफ्तगू की पहले मैं आपको बता देता हूँ, और इस गुफ्तगू का तवातर के साथ बाहर आना, इस पे कुछ सवालात हैं, वो सवालात मैं आपको बताऊंगा। खान साहब ने कहा क्या। जी। जो रिपोर्ट हुआ है, मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर आया है, जिन जर्नलिस्ट ने जाके वहाँ पर अडयाला जेल में समात के दौरान मुलाकात की, और जिस तवातर के साथ ये सारा सिलसिला चल रहा है, ये भी बड़ा अजीब व गरीब है। बिल्कुल। तो ये मैं आपको बता देता हूँ कि जनाब बानी पीटीआई की अडयाला जेल में मीडिया से बातचीत। खान साहब ने कहा कि हमारे उम्मीदवार आइंदा इतवार से पुरअमन इंतखाबी मुहिम के लिए बाहर निकलें, यानी ये जो कमिंग संडे है जी। उस पर उन्होंने कॉल की कि जनाब ये लोग बाहर निकलें। जो उम्मीदवार इंतखाबी मुहिम के लिए बाहर ना निकले उनके टिकट्स तब्दील कर दिए जाएंगे। फिर उन्होंने कहा कि डोनाल्ड लू ने जो बात की उस पर पाकिस्तानी सफीर असद मजीद ने ऑफिशियल मीटिंग में डिमार्श करने की सिफारिश की। सफीर की सिफारिश पर डिमार्श किया गया और कहा जा रहा है कि साजिश नहीं हुई। फिर खान साहब ने कहा कि पाकिस्तान की तारीख में ऐसा साइफर कभी नहीं आया। शाह महमूद कुरैशी को बाय चांस से साइफर का पता चला, वो साइफर जनरल बाजवा के लिए था। साइफर को दबाने के लिए पूरी पूरी कोशिश की गई, क्योंकि उससे डोनाल्ड लू एक्सपोज हो गया। साइफर ट्रायल को सीक्रेट रखना चाहते हैं। 3 हफ्ते में हुकूमत गिरा दी गई। इससे बड़ी साजिश क्या है। साइफर में अगर अनहोनी चीज नहीं थी तो डिमार्श क्यों किया गया। क्या कोई अमेरिका के सफीर को डिमार्श करता है। जिस रोज डिमार्श किया गया साइफर उसी रोज पब्लिक हो गया था। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी मीटिंग में साइफर को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत क्यों कहा गया, खान साहब ने पूछा। फिर उन्होंने कहा कि साइफर मामले पर पार्लियामेंट की कमेटी बनाई गई, वो किसकी धमकी पर खत्म हुई। हमने चीफ जस्टिस से भी कहा था कि साइफर मामले की इंक्वायरी की जाए। फिर खान साहब ने कहा कि हमारे 3.5 साल दौर में किसी मुल्क को डिमार्श नहीं किया गया। अच्छा, मेरे ख्याल में यहाँ पर जो है वो खान साहब मिस कर गए जी। क्योंकि डिमार्श तो किया गया, अमरीकी सफीर को भी किया, अमरीकी सफारत खाने से जो है वो डिमार्श हुआ है। जिस वक्त अमरीकी सफारत खाने ने एक कोट रीट्वीट किया था एहसन इकबाल को, जी जी बिल्कुल, उस वक्त हुआ था शीरी डिमार्श। मजारी साहिबा ने ट्वीट किया और था। मुतअद्दिद मर्तबा जी। इंडियन हाई कमिश्नर को, इंडियन डेप्यूटी हाई कमिश्नर को, इंडिया के फर्स्ट सेक्रेटरी को, जो हाई कमीशन का है, उनको डिमार्श किया गया। इसके अलावा गालिबन किसी यूरोपियन मुल्क के सफीर को भी डिमार्श किया गया था, जो गालिबन फ्रांस फ्रांस तौहीन वाला मामला था। फ्रांस का था, फ्रांस के सदर ने किया था ना ऐलान, स्वीडन में भी हुआ था। स्वीडन को भी किया था, और भी कुछ लोगों को किया था। बहरहाल खान साहब ने कहा साइफर के बाद हमारे मेम्बरान टूटना शुरू हो गए। राजा रियाज समेत बहुत से लोग अमरीकी एम्बेसी जा रहे थे, जिस पर आईबी की रिपोर्ट भी मौजूद थी। अरशद शरीफ का प्रोग्राम भी मौजूद है कि कौन कौन से लोग अमरीकी एम्बेसी जा रहे थे। अक्टूबर 2021 में जनरल बाजवा ने हुसैन हक्कानी को हायर किया।
ہمیں اس کا علم تک نہیں تھا. حسین حقانی کو $35,000 دیے گئے. حسین حقانی سے ٹویٹ کروایا گیا کہ عمران امریکہ مخالف جبکہ باجوہ امریکہ کے حق میں ہے. فوج آرمی چیف کی ہدایت کے بغیر کچھ نہیں کرتی. ندیم انجم کے خلاف میں نے کبھی کوئی بیان نہیں دیا. ہمیں پتہ ہے کہ فوج کیسے کام کرتی ہے. ہمیں انتخابی مہم نہیں چلانے دی جا رہی. میرا اور نواز شریف کا معاملہ الگ ہے. نواز شریف اور مریم نااہل ہوئے تھے جبکہ شہباز شریف کو باجوہ کی مکمل حمایت حاصل تھی. ان کے جلسوں میں کوئی نہیں آ رہا. ڈر ہے کہ یہ الیکشن سے بھاگ نہ جائیں. اکتوبر میں بھی یہ الیکشن سے بھاگے تھے. 8 فروری کو ہر صورت الیکشن ہونے چاہیے. جاوید ہاشمی جیل میں رہ چکا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ میرے خلاف سب کچھ اسٹیبلشمنٹ کروا رہی ہے. چودھری نثار 50 سال پرانا دوست ہے. چودھری نثار کو اپریل 2018 میں پی ٹی آئی میں شمولیت کی دعوت دی تھی لیکن چودھری نثار پھر چودھری نثار ہے. اگر وہ ہمارے ساتھ الحاق کی بات کرے گا تو ویگو ڈالا پہنچ جائے گا. یہ آزادی کی تحریک ہے. یہ ہمیں غلام بنانا چاہتے ہیں. آزادی کی تحریک میں جیل میں رہنے کو عبادت سمجھتا ہوں. یہ وہ میسج ہے یا یہ وہ گفتگو ہے جو باہر آئی ہے. اب ذرا ٹھنڈے دل سے سوچیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ جیل میں موجود ہیں. عمران خان صاحب تک جو میڈیا کی رسائی ہے اور پھر اس کا رپورٹ ہونا ہے. آپ جیو ٹیلی ویژن اٹھا لیں, آپ مختلف ویب سائٹس اٹھا لیں, اس کے اوپر رپورٹ ہوتا دیکھ کے آپ کو سوال تو ذہن میں آتا ہوگا, حیرانی تو ہوتی ہوگی کہ روکا کیوں نہیں گیا, کہ عمران خان تک جو میڈیا کی رسائی ہے اس کو بند کرنا کتنا مشکل کام ہے. لاسٹ ہیئرنگ پہ کوشش کی تھی نہیں. دیکھیں سپرنٹینڈنٹ جیل صاحب اسد وڈائی صاحب نے آ کے روکا تھا خان صاحب نہیں, کرامن مغل صاحب دیکھیں میری بات سنیں. خان صاحب کے تک میڈیا کس طرح پہنچتا ہے؟ کورٹ روم کے اندر سے. کورٹ روم میں سماعت ہو رہی ہوتی ہے اس کو کیونکہ اوپن ٹرائل. اگر آپ نے دیکھیں اوپن ٹرائل کا فیصلہ ہے نا, جی فیصلہ تو بہت سارے لوگوں کو چھوڑنے کا بھی تھا. وہ جو خواتین قید ہیں لاہور میں, اس فیصلے پہ عمل درآمد ہوا؟ ابھی تک آئی جی اور وہ ڈی سی نہیں ہٹایا جا جو سکے. فیصلہ آپ کا جو جناب ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے آیا تھا جی مختلف پی ٹی آئی کے لیڈرز کے حوالے سے, اس پر عمل درآمد ہوا تھا. 3 MP والے فیصلے ان کے اوپر عمل درآمد ہوا. مختلف جو عدالتوں سے فیصلے آئے ان کے اوپر پی ٹی آئی کے حوالے سے عمل درآمد ہوا نہیں. تو یہ جو فیصلہ ہے اوپن ٹرائل والا, اس فیصلے کے اوپر اگر عمل درآمد نہ کرنا ہو, آپ نے 8 فروری سے پہلے عمران خان کا میسج باہر نکلنے سے روکنا ہو, تو کتنا آسان ہے یا یہ کوئی کتنا مشکل کام ہے کہ آپ اس جو کیسز ہیں عمران خان کے ان کی تاریخ 8 فروری کے بعد ڈال دیں. 2 تو چلے گئے نا, وہ جج بشیر صاحب ہو گئے بیمار. نہیں لیکن ابھی تواتر کے ساتھ باقی بھی ہو رہے ہیں نا. جی سائفر ہو رہا ہے. بھائی اگر آپ اس کو پیشی اس کی 8 فروری کے بعد ڈال دیں گے تو نہ ڈھولا ہوسی نہ رولا پوسی. ویسے بھی جو کورٹ روم ہے نا, وہ رپورٹرز جو بتاتے ہیں اس میں ڈویژن ہے, پارٹیشن کی گئی ہے. خان صاحب چل کے آتے ہیں اس باکس کی طرف جہاں پر بند کیا جاتا ہے صحافیوں کو, جہاں سے باہر سے تالا لگا ہوتا ہے. ایکسس تو ہے نا. جی بالکل, وہ بات تو کر رہے ہیں بالکل. اور بات ہونے کے بعد بھی روکنے کے بہت سے طریقے ہوتے ہیں, وہ روکا جا سکتا ہے. تو when message is coming out, what does that mean? اس میں ہیں کچھ تھیوریز. جی کچھ تھیوریز جو ہیں ان کو تحریک انصاف ڈینائی کر رہی ہے اور اس کی ایک وجہ نظر آتی ہے. جو اس وقت دیکھیں شہر اقتدار میں مختلف لوگ اس کے حوالے سے قیاس آرائیاں ہی کر رہے ہیں نا, ایگزیکٹ انفارمیشن کسی کے پاس نہیں ہے, لیکن ایک رائے, ایک بڑی سٹرونگ رائے یہ موجود ہے کہ جو پاکستان کے فیصلہ ساز ہیں وہ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک تو مکمل وائپ آؤٹ کر دیا جائے. دوسرا وہ یہ بھی نہیں چاہتے کہ نواز شریف صاحب اتنی اکثریت لے کر, اتنی سیٹس لے کر سر پہ سوار ہو آ جائیں کہ ان کو کنٹرول ہی نہ کیا جا سکے. نواز شریف صاحب کی تو ایک ہسٹری ہے, تو ایک ڈر رکھا گیا. تو 2 چیزیں ہیں. ایک یہ کہ ظاہر ہے کہ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں ان کی تو ایڈجسٹمنٹ یا ان کے امیدوار ہی بہت کم ہے. امیدوار کم ہونے کی صورت میں جو لوگ آزاد جیتیں گے, وہ جو ہیلی کاپٹر کی کہانی ہے کہ ایک ہیلی کاپٹر اڑے گا, ایک جہاز اڑے گا, اور جس طریقے سے 2018 میں یا ادروائز یہ اپنا پیسہ پھینک کے لالچ کے ذریعے ان کو مراعات کا بتا کے کسی کو پارلیمانی سیکٹری بنانے کا, کسی کو کمیٹی کا چیئرمین بنانے کا, کسی کو وزیر مملکت بنانے کا, کسی کو وفاقی وزیر بنانے کا, حصہ بقدر جوسا, 8 بندے آپ لے آؤ اپنے ساتھ, 8 MNAs لے کے شامل ہو جاؤ, ہم آپ کو وزارت دے دیں گے,
آپ اتنے MNAs لے کر ساتھ آ جاؤ, ہم آپ کو کمیٹی دے دیں گے, کمیٹی وزیر چیئرمین مملکت بنا بنا دیں, دیں ہاں, گے, وزیر چیئرمین کسی کمیٹی کا بنا دیں گے, کوئی ہوں. پارلیمانی سیکرٹری بنا دیں گے, کوئی اور آپ کے کہنے کے اوپر کسی کو مشیر کا, معاون خصوصی کا عہدہ دے دیں گے. اس قسم کی بندر بانٹ کے ذریعے لوگوں کو تو اکٹھا کیا جاتا ہے. تو یہ ایک بہرحال خدشہ موجود ہے کہ جو لوگ آزاد حیثیت میں الیکٹ ہوں گے, ان کے الیکٹ ہونے کے لیے بھی تو ایک کیمپین کی اجازت ہونی چاہیے نا. ہلکی پھلکی کیمپین چل رہی ہوگی, میسج آ رہا ہوگا, تو یہ ایک رائے موجود ہے اور بڑی سٹرونگ رائے موجود ہے. ایسے لوگ جو کہ پاکستان میں فیصلہ سازوں سے بھی قریب ہیں, جو جن کی انفارمیشن جو ہے اس کو سامنے رکھ کر ڈاٹس کنیکٹ کرنے کی صلاحیت بھی بڑی بھرپور ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں, اور اس کے حوالے سے گفتگو بھی چل رہی ہے, کہ تحریک انصاف کا, عمران خان صاحب کا جو تواتر کے ساتھ میسج سامنے آنا ہے, اس میں بہرحال ایک پراسراریت ہے. اس میسج کو یا ان کی ٹاک کو روکنا, یا تو آپ عمل درآمد ہی نہ کریں, جیسے بہت سارے فیصلوں پر نہیں کیا عمل درآمد. اگر آپ کو اور بھی کچھ کرنا ہے تو 8 فروری سے پہلے آپ تمام سماعتیں جو ہیں, تمام جو مقدمات ہیں, ان کی تاریخیں جو ہیں وہ 8 فروری کے بعد کی ڈال دیں. بالکل 8 فروری کی جب کوئی سماعت ہی نہیں ہو رہی ہوگی اڈیالہ جیل میں, تو نہ میڈیا آئے گا, نہ میڈیا بات کرے گا. جب بات نہیں کرے گا تو باہر بھی کوئی بات نہیں جائے گی. تو یہ جو میسج بار بار آ رہا ہے جیل سے, دیکھیں آپ کی بات سن کے ہو ہی نہ جائے. دیکھیں جس طریقے سے یہ میسج بار بار آ رہا ہے جیل سے باہر, رپورٹ ہو رہا ہے, ظاہر ہے کہ اس سے پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان کو گائیڈنس بھی مل رہی ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے, ان کو لائن بھی مل رہی ہے کہ ہم نے کس طریقے سے کرنا ہے. وہ تو آلریڈی الاؤ ہے نا ہائی کورٹ کی طرف سے مشاورت. بٹ ٹرکی کوسچن از, نہیں وہ ایک عمران خان کے نام سے کوٹ ہونا ہے کہ صحافی جا کے انڈیپینڈنٹلی بات کر کے وہ کر رہا ہے, اور ایک ان کی جو ٹیم کے لوگ ہیں, لیگل ٹیم کے لوگ ہیں, ان کا آ کے اعلان کرنا, یہ دونوں میں مختلف چیزیں. بالکل صحیح. بہرحال یہ جو کیمپین ہے, یہ کیمپین پاکستان کی تاریخ کی سب سے مختلف کیمپین جو پولیٹیکل کیمپین ہے. اب دیکھیں سلسلہ شروع ہو گیا. ایک تو میں آپ کو سنوانا چاہتا ہوں, سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں, انہوں نے, اچھا یہ صرف سلمان اکرم راجہ نہیں ہے, ملٹیپل, اب آپ کو دیکھا ہوگا کہ خاص طور پہ خیبر پختونخوا میں ٹرینڈ سٹارٹ ہوا ہے. وہ ٹرینڈ یہ ہے کہ جو بھی شخص ہے امیدوار ہے, پاکستان تحریک انصاف نے اعلان کیا کہ یہ ہمارا امیدوار ہے, وہ امیدوار پہنچتا ہے, ایک کارنر میٹنگ ہے یا جلسہ ہے, وہاں پر وہ سٹیج پہ آتا ہے. سٹیج پہ آنے کے بعد سامنے پی ٹی آئی کے بہت سارے ورکرز, ووٹر سپورٹرز موجود ہیں. تقریر نہیں سٹارٹ کرتا. اچھا, اس سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ ان لوگوں کے میں سے ایک گروپ نکل کے آتا ہے اور اس کو گھیر لیتا ہے, اور گھیرنے کے بعد کہتا ہے کہ تم یہ قرآن رکھا ہے, اس پہ ہاتھ رکھو, حلف دو کہ تم, اگر ہم جیت کے تو عمران خان کے نام پہ ہم تمہیں ووٹ ڈالیں گے, تمہیں جتائیں گے. جیتنے کے بعد یہ حلف دو کہ تم غداری نہیں کرو گے, کسی اور پارٹی کو نہیں ہوگے, کسی اور پارٹی کو جوائن نہیں کرو گے, اور جو عمران خان کہے گا وہ کرو گے. یہ کبھی بھی نہیں ہوا کہ الیکشن جو لڑ رہا ہوتا ہے وہ آ کر لوگوں سے حلف لیتا ہے, مجھے ووٹ دو گے, ساتھ دو گے. جیسے ویڈیو آئی تھی باسط بخاری صاحب کی, ہاں وہ قرآن کے اوپر ہے, وہ کوئی پیسے بانٹ کے حلف لے رہا ہوتا ہے, کوئی کسی اور طریقے سے حلف لے رہا ہوتا ہے, وہ لوگوں سے وعدے لے رہے ہوتے ہیں. یہاں پر وعدے لینے والے, قسمیں لینے والے, حلف لینے والے عوام بن گئے. وہ جا کر سٹیج پہ کہتے ہیں کہ بھائی پہلے حلف دو. اب سلمان اکرم راجہ صاحب نے کیا کہا وہ ذرا سنیں, اس میں بہت ساری چیزوں کے جواب موجود ہیں, اور اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ تحریک انصاف کو کتنی فیئرس قسم کی بیٹل کا, چومکھی جنگ کا سامنا ہے اس مرحلے میں, جو کہ شاید اب رہ جانے والے مراحل میں بیفور 8 فروری, 8 فروری جب ووٹ کاسٹ ہونا ہے, اس سے پہلے اہم ترین مرحلے میں یہ کیا کہہ رہے ہیں. ریکارڈ ایک افواہ پھیلائی جا رہی ہے کہ جو پی ٹی آئی کے نامزد امیدوار ہیں منتخب ہونے کے بعد وہ کسی اور پارٹی میں چلے جائیں گے کیونکہ ان کی حیثیت آزاد ممبر کی ہو. یہ بالکل سراسر غلط بات ہے. دیکھیے, جس کسی نے اپنے نامینیشن پیپر میں یہ کہا کہ وہ پی ٹی آئی کا ممبر ہے, پی ٹی آئی کا امیدوار ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ وہ منتخب ہو کر بھی پی ٹی آئی ہی کا امیدوار رہے گا, اس کی حیثیت آزاد نہیں ہوگی, اور اس کے لیے ہم عدالت میں بھی جائیں گے, عدالت سے ہی ہم فیصلہ بھی لیں گے. الیکشن کمیشن کا یہ کہنا کہ ہم آزاد ہیں بالکل غلط ہے. میں نے اپنے نامینیشن پیپر پہ
लिखा है मैं पीटीआई का उम्मीदवार हूं, मैंने अपना टिकट जो पीटीआई ने जारी किया वो आरओ के पास जमा कराया है, किस तरह कोई मुझे आजाद कह सकता है? लेकिन इसके बावजूद मैं ये कहता हूं कि हम सब उम्मीदवारों को आप सबके सामने पेश होकर कुरान पाक पे हल्फ लेना चाहिए कि हम इमरान खान और पीटीआई के वफादार हैं इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह हम किसी लालच में किसी खौफ में नहीं आएंगे। मुंतखब होने के बाद ऐवान में हम पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी होंगे और इस बात को दिखाने के लिए, इस बात का अयादा करने के लिए सबसे पहले मैं खुद हल्फ लेता हूँ। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि मुझसे ये हल्फ ले, हर उम्मीदवार से ये हल्फ इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। उसके बाद ये खड़े होते हैं, आप सुनिए। ठीक है जी, मैं कुरान पाक पे हाथ रख के खुदा ताला को हाजिर नाजिर जान के ये अहद करता हूँ कि मुंतखब होने की सूरत में मैं हर हाल में पीटीआई का वफादार रहूंगा, इमरान खान का वफादार रहूंगा। पार्लियामेंट के अंदर मैं पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का मेंबर रहूंगा। तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि इमरान खान और पीटीआई से मैं गद्दारी करूं, किसी और तरफ जाऊं। ये मेरा आप सबसे वादा है, ये मेरा खुदा ताला की जात के सामने वादा है और वादा इंशाअल्लाह। मैं आप सबकी मदद का तलबगार हूं। बहुत शुक्रिया। ये है वो गुफ्तगू जो सलमान अकरम राजा साहब ने की और उसके आखिर में उन्होंने ये हल्फ दिया। देखें, सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो ज़ाहिर है कि कानून को समझते हैं, आइन को समझते हैं, बड़े माहिर वकील हैं, लेकिन उनकी जो आगाज़ वाली राय है उससे शायद मैं इत्तेफाक नहीं करता। उसकी वजह यह है, वो ये कह रहे हैं कि देखें ये मुमकिन नहीं है, वो जो उम्मीदवार हैं जो पीटीआई के बैक्ड हैं वो कानूनी तौर पर पीटीआई के उम्मीदवार हैं, ऐसा नहीं है। नहीं, वो आज़ाद है, वो आज़ाद उम्मीदवार हैं और जिस वक्त जो भी शख्स, चाहे 1 दर्जन होते हैं या 120 होते हैं, चाहे 150 होते हैं या 175 होते हैं या पूरी 266 नशिस्तें जीतते हैं, जितने मर्जी जीतते हैं, एक से लेके वटेवर नंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अचीव्स, वो लोग आइन और कानून के मुताबिक जिस हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं वो बल्ले का निशान नहीं है। जब वो आज़ाद मुंतखब हो जाते हैं, सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं कि वो अदालत से इस हवाले से फैसला लेंगे। मुझे बिल्कुल ऐसा कोई चांस नज़र नहीं आता कि अदालत इनको ये फेवर करेगी। तहरीक इंसाफ में ये नहीं कह रहा कि ये लोग छोड़ जाएंगे। इमरान खान ने या पीटीआई ने इस वक्त जो टिकट्स बांटे थे और फिर वो बल्ले का निशान छिन जाने के बाद तहरीक इंसाफ के बैक्ड कैंडिडेट्स रह गए, उसमें एक पहलू जिसको बहुत ज़्यादा मद्देनज़र रखा है कि टिकट्स जिन लोगों को दिए गए हैं वो लोग हैं जिनके बारे में लॉयल्टी के हवाले से कि ये वफादार रहेंगे, ये एक फैक्टर बहुत अहम था इस फैसले में। जो पंजाब असम्बली के लिए 297 में से 295 नशिस्तों पर उम्मीदवार खड़े किए थे, उसमें तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जो उनका दावा है वो ये कि 210 लोग उन्होंने इस तमाम वक्त के बाद दौरान भी, यानी 9 मई हुआ और उसके बाद जो क्रैकडाउन हुआ, उसमें 210 लोग ऐसे हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ का साथ नहीं छोड़ा जी। ना उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ना उन्होंने कोई जिनके इंटरव्यू टिकट्स दिया। रिटेन किए गए, हाँ, उन 210 को जारी किए गए और एडिशनली जो 85 लोग इस दौरान छोड़ गए थे उनकी जगह नए चेहरे लाए जी। अब सलमान अकरम राजा साहब जितना मर्जी कहते हो, मुझे नहीं लगता कि जो इस वक्त एनवायरनमेंट है इसमें अदालत को ऐसा फैसला करेगी। इनको जो पेशबंदी ये कर रहे हैं कि हल्फ दे रहे हैं या लोगों से री इन्फोर्स करवा रहे हैं, तो ये एक अजीब व गरीब किस्म का काम है जो ना पाकिस्तान की तारीख में ना दुनिया की सियासी तारीख में ऐसा हुआ कि आपको इतने लार्ज स्केल पर हर बंदा अपने वोटर के सामने ये हल्फ उठाता हुआ दिखाई दे रहा और फिर साथ में एक और जो है वो डेवलपमेंट साइड बाय साइड चल रही है जिसका मैं पहले दिन से तज़किरा कर रहा था कि तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनके अपने ही दरमियान बहुत सारे लोगों को खड़ा कर दिया जाएगा। वो देखिए ना, लाहौर में हल्का NA 119 में तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार हजारों कारकुनों के साथ शामिल हो गया। वो भी कहानी मोहम्मद वसीम, और वो उम्मीदवार ही नहीं था। वो बिल्कुल जिस तरीके से और नून लीग ने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से खबरें चलवाई, टेलीविजन चैनल्स के ऊपर खबरें सबको टिकट्स भेजे गए, वो बिल्कुल सीन वही था। वो मुन्ना भाई MBBS में वहां से आपको पता है ये बात फारूक के भाई जो है ना, शहजाद फारूक, वो कैंडिडेट है। हाँ, तो वो वही सीन हुआ ना जी। वो जैसे मुन्ना भाई MBBS में वो तो घर बताया हुआ होता है कि मैं डॉक्टर बन रहा हूँ, वो अम्मा अब्बा मिलने के लिए आ जाते हैं,
تو وہ اچانک اس کے جو سارے غنڈے موالی اس کے ساتھ ہوتے ہیں اس کو ہسپتال کی شکل دے دیتے ہیں، اور جن لوگوں کو وہ اٹھا کے لائے ہوتے ہیں بھتہ لینے کے لیے یا تاوان لینے کے لیے ان کو مریض بنا دیتے ہیں، ہاں اور مریض بنا کے وہ ڈاکٹر صاحب بن کے چیک کرنے لگ جاتے ہیں۔ انہوں نے بھی وہی سین کیا، پورا ماحول بنا کے تصویریں جاری ہو رہی ہیں، پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ امیدوار ہزاروں لوگوں کے ساتھ شامل ہو گیا، پتہ چلا وہ پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ہی نہیں تھا۔ لیکن تحریک انصاف کو بہرحال ایک بڑا اس وقت چیلنج ہے۔ چیلنج ہے کہ بہت سارے لوگ انہی کی صفوں میں سے کھڑے ہو کر عمران خان کے نام پر انہی کی تصویریں لگا کر کیمپین بھی کر رہے ہیں، لوگوں سے ووٹ بھی مانگ رہے ہیں، اور ایک بڑی جو ہے وہ ڈس انفارمیشن کیمپین بھی، پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ اصل کینڈیڈیٹ کون ہے، نہیں یہ نہیں ہے، نہیں میں ہوں، یہ والا کام چل رہا ہے۔ اور تو کچھ اپ ڈیٹس بھی ہو رہی ہیں، لسٹیں ہاں کل کیونکہ رات تک آخری لسٹ اپ ڈیٹ ہوئی۔ ہاں کیونکہ اب دیکھیں اگر خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو امیدوار انتخابی مہم کے لیے باہر نہ نکلے ان کے ٹکٹس تبدیل کر دیے جائیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اتوار والے دن لوگوں کو نکلنے کا کہا ہے، اتوار والے دن یہ چیک کریں گے، چیک کرنے کے بعد کتنا ٹائم رہ جائے گا، یہ چیک کریں گے، چیک کرنے کے بعد یہ فیصلہ کریں گے کہ کون سے لوگ جو ہیں وہ باہر نہیں نکلے۔ اس کا توڑ پی ٹی آئی نے نکالا ہے وہ کل رات کو عمران خان کے فیس بک پیج پر آپ جا کے چیٹ پہ ہلکا نمبر لکھیں، مثلا میں لکھتا ہوں NS64 جو میرا حلقہ ہے، تو میرے پاس پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ان کے جو نشان ہیں سمبلز ہیں وہ سامنے آ جائیں گے، لیکن وہ ہر بندہ یہ نہیں کر سکتا۔ کرامن مول صاحب صرف ہر بندے کی بات نہیں ہے، ہاں اگر انہوں نے اتوار کے بعد بھی چینج ہونا ہے ہوں کہ نہیں ہمارا اب یہ امیدوار نہیں ہے کیونکہ یہ باہر نہیں نکلا، اب ہمارا فلاں امیدوار ہے، اور مرتضیٰ سولنگی صاحب اور حکومت نگران حکومت انڈیا دے چکی ہے کہ 3-4 دن انٹرنیٹ غائب رہے گا، تو کون پورٹل پہ جائے گا، کون چیک کرے گا، کون نہیں کرے گا، تو دے آر فیسڈ ود اے ٹرکی سچویشن۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اور اسی وجہ سے یہ انتظار کے اور اضطراب کے 14-15 دن ہیں، اور یہ ایسے ہی گزریں گے، اور یہ جو پراسراریت ہے خان صاحب تک میڈیا کے ایکسیس کی، یہ بہرحال موجود ہے۔ صحیح، اور ووٹر کا سب سے بڑا امتحان ہے۔ بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا، کمنٹس باکس میں ضرور بتائی گئی ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔